बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन गिरामी, हम इंशाअल्लाह ताला आज से ज़बान के बारे में, ज़बान कैसे सीख सकते हैं, ज़बान सीखना क्यों ज़रूरी है, वो कौन से अमूर हैं जिसे एक शख्स इजीली उन पर अमल दरामद करके, उनको फॉलो करके ज़बान सीख सकता है, और वो कौन से नुकात हैं जिनकी वजह से फ़ारसी ज़बान सीखना बहुत ज़रूरी है। इसकी अहमियत और इसकी अफादियत के बारे में बात करेंगे। नाज़रीन गिरामी, जब भी हम किसी भी काम का आगाज़ करते हैं तो हमें चाहिए कि हम वाई से शुरू करें, आखिर हम ये काम क्यों करना चाहते हैं। तो अगर कोई शख्स ये चाहता है कि वो ज़बान सीखे तो पहले उसे वाई यानी क्यों का जवाब देना पड़ेगा कि वो क्यों ये ज़बान सीखना चाहता है। तो खाकसार की नज़र में कुछ पॉइंट्स हैं जो मैंने आपके लिए यहाँ पे लिखे हैं। सबसे मेन पॉइंट ये है कि जब इंसान कोई ज़बान सीखता है तो उसको अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। अगर एक मजहबी शख्स ज़बान सीखता है, कोई दूसरे कंट्री की ज़बान सीखता है, तो उस कंट्री में रहने वाले मज़ाहिब के बारे में जब वो तहकीक करता है तो उसको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, जॉब की शक्ल में, तहकीक की शक्ल में, राइटिंग की शक्ल में, इसी तरह स्पीकिंग की शक्ल में तकारीर कर सकता है। इसके अलावा और अगर कोई बिज़नेस माइंड इंसान है, अगर वो किसी दूसरे मुल्क की ज़बान सीखता है तो वो बिज़नेस के ज़रिए अपॉर्चुनिटीज़ मुख्तलिफ हासिल कर सकता है। इसी तरह अपने अपने शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले लोग एक ज़बान सीख के मुख्तलिफ अपॉर्चुनिटीज़ अवेल कर सकते हैं। दूसरा मेन पॉइंट जो मेरी नज़र में है वो है मीटिंग विद न्यू पीपल्स। आपका सोशल सर्कल ज़बान सीखने से बढ़ता है, नए फ्रेंड्स बनते हैं, सोशल लिंक्स आपके बढ़ते हैं। तो ये दूसरा मेन इम्पोर्टेंट पॉइंट है। इसी तरह तीसरा मेन इम्पोर्टेंट पॉइंट, एक्सप्लोरिंग डिफरेंट कल्चर्स। आप जब अपनी ज़बान के, अपने माशरे के कल्चर से बाहर निकलते हैं, दूसरी ज़बान को सीखते हैं, उनके कल्चर से आप आशना होते हैं। वो कैसे अपने ज़िंदगी गुजारते हैं, कैसे वो, उनकी क्या फ़रहंग है, उनके क्या तमद्दुन है, उनकी सकाफ़त क्या है, उनके खाने कैसे हैं, उनके कपड़े कैसे हैं, वो कैसे बोलते हैं, कैसे चलते हैं। अलगरज़ बहुत सारी चीज़ें जो कल्चर में शामिल होती हैं वो आपको नहीं मिलती हैं, और ये एक दिलचस्प हॉबी के तौर पे आप इसको ले सकते हैं। इसी तरह चौथा मेन पॉइंट, अंडरस्टैंड योर होम फ्रॉम अदर आइज़। जब आप एक दूसरे मुल्क की ज़बान सीखते हैं तो आप उनकी नज़र से अपने मुल्क के बारे में पता हासिल करते हैं, मालूम करते हैं कि वो हमारे मुल्क के बारे में, हमारे लोगों के बारे में क्या सोचते हैं। तो फिर किसी भी प्लेटफॉर्म पे जब आपने अपनी राय देनी होती है तो आपने चूँकि ज़बान सीखी होती है तो आप उनकी राय आराम से बता सकते हैं, खुले तौर पे बता सकते हैं। पांचवा मेन पॉइंट हेल्थ बेनिफिट्स है। ब्रेन शार्प होता है। जब आप एक ज़बान सीखते हैं तो ऑटोमेटिकली आपका दिमाग हरकत करता है, क्योंकि उसको एफ़र्ट करनी पड़ती है, उसको मेहनत करनी पड़ती है, उसको नए वर्ड सीखने पड़ते हैं, ग्रामर सीखनी पड़ती है, कोशिश करनी पड़ती है, जिसकी वजह से वो हरकत में रहता है। जब आपका ब्रेन हरकत में रहता है, आपका खून हरकत में आता है, आपकी बॉडी तंदुरुस्त रहती है। कहते हैं कि जो नई ज़बान सीखता है या कोई और ज़बान सीखता है वो उसे कभी भी भूलने की बीमारी नहीं होती। तो ज़बान सीखने से जब आपका दिमाग तेज़ होगा, आपका दिमाग हरकत में आएगा, तो आपके ऑटोमेटिकली पूरे जिस्म में खून की रवानी होगी और आप तंदुरुस्त इंसान बन जाएंगे। इसी तरह जब इंसान ज़बान सीखता है तो उससे इंसान अपने आप को जांचता है, परखता है, डिस्कवर योरसेल्फ, ज़बान सीखने से कि इंसान क्या खुद इत्माद है, क्या उसमें खुद इत्मादी है, क्या उसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस है, क्या वो कर सकता है या नहीं कर सकता। क्योंकि ज़बान सीखना एक बहुत ही महारत का काम है। तो इंसान अपने आप को डिस्कवर कर सकता है कि क्या उसके अंदर खुद इत्मादी है, क्या वो ये स्किल्स रखता है। और इस तरह ये कुछ पॉइंट थे जिससे लैंग्वेज सीखने के शुरू करने से पहले कि हमें लैंग्वेज क्यों सीखनी चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है कि ये इंसान के मद्देनज़र हैं। अब हम देखते हैं कि ज़बान, ठीक है, वाई का जवाब हमें मिल गया। अब हम ज़बान सीखना चाहते हैं, नेक्स्ट मरला उसमें हमें देखना है कि वो कौन सी स्किल्स हैं जिन्हें अपना के हम ज़बान सीख सकते हैं।
تو میری نظر میں سب سے امپورٹنٹ اسکل لسننگ ہے سب سے پہلے نمبر پہ. جیسے ایک بچہ جب دنیا میں پیدا ہوتا ہے تو وہ نہ بول سکتا ہے، نہ لکھ سکتا ہے، نہ ہی وہ پڑھ سکتا ہے. تو صرف اور صرف وہ لوگوں کو سنتا ہے اور سن کے زبان سیکھتا ہے. اسی طرح جب کوئی آپ نئی زبان سیکھنا چاہتے ہیں تو سب سے مین چیز لسننگ ہے. لسننگ ٹو نیٹیو پیپل، اہل زبان کو سننا. جب آپ سنیں گے تو آپ بہت سارے الفاظ سیکھیں گے. سن کے پھر ان کو کاپی کریں گے. کاپی کرنے کے نتیجے میں آپ بولنا شروع کریں گے. اسپیکنگ دوسرے نمبر پہ ہے. اسی طرح ریڈنگ، جب آپ اسپیکنگ کرنا شروع کر دیں گے تو پھر آپ کتاب پڑھیں گے، بار پڑھیں گے، نیوز پیپرز پڑھیں گے. پڑھنے کی عمل کے بعد جب آپ کے ویکیبلری میں اضافہ ہو جائے گا، آپ کے الفاظ میں اضافہ ہو جائے گا، تو آپ ریٹن لکھنے کے عمل میں آئیں گے. لکھنا میں ترقی کریں گے اور لکھنے کی جو رائٹنگ ہے وہ چوتھے نمبر پہ ہے. تو یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہے. جب بھی آپ زبان سیکھنا چاہتے ہیں سب سے پہلے لسننگ پہ فوکس کریں، پھر آپ بولنا شروع کریں اسپیکنگ، پھر ریڈنگ کریں اور پھر رائٹنگ کریں. تو یہ 4 بیسک سکلز ہیں جو آپ سیکھ کے ایک زبان کو ایزیلی سیکھ سکتے ہیں اس پر عمل کر کے. اب ہے کہ زبان کیسے سیکھیں. وائی کا جواب مل گیا، زبان جو ہے سیکھنے کے طریقے مل گئے. اب زبان ہم سیکھ کیسے سکتے ہیں؟ سب سے پہلے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ اس زبان کا نیٹیو شخص کو تلاش کریں. کسی نیٹیو کو دیکھیں کہ نیٹیو اگر آپ کو مل جاتا ہے ایزیلی تو آپ اس سے بات کرنا شروع کریں، اس سے مختلف الفاظ پوچھنا شروع کریں تاکہ آپ کی زبان شروع سے ہی نیٹیو کی طرح ہو جائے اور اس سے آپ مدد لیں. دوسرا یہ کہ جب آپ نیٹیو سے، اگر آپ کے پاس نیٹیو نہیں ہے تو آپ جو کچھ پڑھ رہے ہیں، جو کچھ سن رہے ہیں وہ اپنے آپ سے بولیں. جتنا زیادہ آپ اپنے آپ سے بولیں گے اتنا زیادہ آپ سیکھیں گے. جیسے ایک گائے یا بھینس جو گالی کرتی رہتی ہے، تو اسی طرح آپ جو الفاظ سیکھتے ہیں وہ اپنے آپ سے شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے یا چلتے پھرتے اس کو دہراتے رہیں تاکہ آپ کی میموری کا وہ حصہ بن جائے. پھر تیسرا پوائنٹ سب سے مین چیز ہے کہ ٹارگٹ، سیٹ دا ٹارگٹ، ہدف سازی. جب تک انسان کا کوئی ہدف نہیں ہوتا وہ کبھی بھی اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکتا. تو آپ زبان کیوں سیکھ رہے ہیں؟ آپ نے اس کا ٹارگٹ اچیو کرنا ہے کہ اس وجہ سے سیکھ رہے ہیں. پھر آپ زبان کے ساتھ کھیلیں، مختلف الفاظ کو لیں، اس کو مختلف جملوں میں استعمال کریں، مختلف جگہ پر استعمال کریں اور پھر اس کے ساتھ کھیلیں. آپ نے مزہ لینا ہے زبان سیکھتے وقت. آپ نے اس کو برڈن نہیں سمجھنا. اگر آپ برڈن سمجھیں گے تو آپ زبان کو کبھی نہیں سیکھ سکتے. ایک لفظ لیں، ایک ورڈ لیں اور اس کو مختلف شکلوں میں یوز کریں. کبھی سینٹنس میں یوز کریں، کبھی بولنے میں یوز کریں. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ طریقہ ہے. اسی طرح بچے کی طرح سیکھیں. لرن لائک اے چائلڈ. بچہ دیکھیں جب بھی کوئی زبان سیکھتا ہے تو وہ کبھی بھی ہچکچاتا نہیں ہے، ڈرتا نہیں ہے، غلط بولتا ہے. وہ غلط بولتا ہے لیکن وہ کبھی ڈرتا نہیں، کبھی پیچھے نہیں ہٹتا، وہ بولتا چلا جاتا ہے یہاں تک کہ اس کو زبان بولنا آ جاتی ہے. اسی طرح جب آپ بولنا چاہتے ہیں تو آپ کو شروع میں شرم، ہچکچاہٹ آئے گی لیکن آپ نے وہ محسوس نہیں کرنی اور آپ نے بولتے چلے جانا ہے. پھر یہ کہ جب آپ بول رہے ہیں، غلطیاں کر رہے ہیں اور آپ کو غلطیوں کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے تو آپ اپنی غلطیوں سے سیکھیں بجائے اس کے کہ آرگیو کریں. لرن بائی یور مسٹیکس. اسی طرح پھر وہی کہ زیادہ سے زیادہ سنیں، زیادہ سے زیادہ ریڈنگ کریں، پڑھیں. اور مین پوائنٹ جو میری نظر میں ہے، اگر آپ زبان کو اچھی طریقے سے بولنا چاہتے ہیں تو آپ نیٹیو لوگوں کا کاپی کریں. ان کے مخارج کو لیں، حاصل کریں اور دیکھیں کہ وہ زبان کے مختلف جو الفابیٹس ہیں اس کو کہاں سے نکالتے ہیں. کیونکہ ہر زبان بولنے والے کے جو الفابیٹس ہوتے ہیں وہ گلے کے ووکل ساؤنڈز میں سے کسی مختلف جگہوں سے نکلتے ہیں. تو آپ ان کو کاپی کرنے کی کوشش کریں تاکہ آپ زبان ایزیلی سیکھ سکیں. 3-4 پوائنٹ میں بیان کر کے یہاں پہ ختم کروں گا کیونکہ وقت زیادہ ہو گیا ہے. فارسی زبان سیکھنا کیوں ضروری ہے؟ اس وقت 150 ملین سے زائد لوگ دنیا میں فارسی زبان سیکھتے ہیں. اگر آپ مسلمان ہیں تو اسلامی تاریخ سے آشنائی حاصل کرنے کے لیے فارسی زبان کا سیکھنا بے حد ضروری ہے. جب اسلام ایران میں آتا ہے اور ایران میں اسلام آنے کے بعد بہت ساری کتب لکھی گئیں جو کہ فارسی زبان میں لکھی گئی. تو فارسی زبان کی
اوریجنل مبدا تک پہنچنے والی کتب کا مطالعہ کرنا اور اصل کیونکہ اب جب ایک کتاب کو دوسری کتاب سے ٹرانسلیٹ کرتے ہیں تو بہت سارے معنی اور ماخذ مطالب بدل جاتے ہیں. تو اگر آپ فارسی زبان کو سیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ اسلامی تعلیمات کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اصل کتاب کو پڑھنا ضروری ہے. تو اس طرح جب اسلامی تعلیمات میں دیکھتے ہیں تو فارسی میں بہت ساری کتابیں لکھی گئی ہیں جو کہ اسلامی تاریخ کو ہمیں بتاتی ہیں. تو اسلامی تاریخ سے آشنائی حاصل کرنے کے لیے فارسی زبان سیکھنا ہے. اسی طرح مسلمانوں کی تاریخ جو بر صغیر میں ہے، بر صغیر میں 1000 سے زائد سال تک فارسی زبان رسمی زبان، آفیشیل زبان رہ چکی ہے. تو بر صغیر کی تاریخ پڑھنے کے لیے بھی فارسی زبان سیکھنا بہت ضروری ہے. اسی طرح مختلف لوگوں کی مختلف مینٹیلٹی ہے. اگر بزنس کرنا چاہتے ہیں تو بزنس کے لیے بھی آپ فارسی زبان بولنے والے ممالک، جس میں افغانستان، تاجکستان، ایران بڑے ممالک ہیں. اس کے علاوہ چھوٹے ممالک بھی ہیں جہاں فارسی زبان بولی جاتی ہے. تو بزنس اپرچونیٹیز کے حوالے سے بھی فارسی زبان سیکھنا بہت ضروری ہے. اسی طرح دینی لحاظ سے بھی شیعہ کا ایک بڑا مرکز ایران ہے. تو شیعہ کے بارے میں اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں علم تو اس میں بھی فارسی زبان سیکھنا بہت ضروری ہے. اسی طرح بہت سارے پوائنٹس ہیں جو فارسی زبان کے حوالے سے انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے لیکچرز کے اندر میں بیان کرتا چلا جاؤں گا. آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو کوئی بھی کسی قسم کا سوال ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا اور اپنی تنقید ضرور کیجیے گا، کیونکہ تنقید سے مزید بہتری پیدا ہوتی ہے.